ویسے کھانا ہمیں جو ہے نا یہ کوشش کر کے جب بھی لیں نا کھانا نکلوائیں تو برتن میں اتنا ہی کھانا ڈلوائیں جتنا ہم کھا سکیں، اگر زیادہ آ جائے تو پھر وہ اتنا مائنس کروا دیں، واپس کروا دیں تاکہ وہ بعد میں بچ جائے، اور پھر ضائع بھی جاتا ہے، شیطان کے لیے وہ نوالہ بنتا ہے، اور پھر ہمیں جو سنت پر عمل کرنے کی سعادت حاصل ہونی تھی اس سے ہم محروم رہ جائیں گے کہ برتن صاف نہیں ہو پائے گا اور سنت سے ہم محروم رہ جائیں گے. تو کھانا اتنا ڈلوائیں کہ جتنا ہم نے کھانا ہے. گھر میں بھی یعنی جب برتن ہوتا ہے تو ہمارے یہاں یہ عموماً ہوتا ہے کہ ہم تھوڑا تھوڑا چھوڑ دیتے ہیں، ایک دو لقمے جو ہے نا یہ سالن چھوڑ دیے، چائے پی تو چائے کا ایک گھونٹ بچا لیا، پانی ہے تو پانی چھوڑ دیا. تو اس کو ہمیں جو ہے نا وہ گھر میں بھی ان سنتوں پر عمل کرنا ہے کہ نا گلاس میں پانی بھی اتنا ڈالیں کہ جتنا پینا ہے، چائے اتنی ڈالیں جتنی پینی ہے اور ساری پی لیں. اسی طرح کھانے کا برتن ہے تو اس کو بھی اچھے طریقے سے صاف کریں، اور یعنی اتنا ہی کھانا نکالیں کہ جتنا ہم کھا سکیں. عمل کا ہو جذبہ عطا یا الہی، عمل کا ہو جذبہ عطا یا الہی، سفر کریں. انشاءاللہ آپ کو قافلے کی برکت نے قافلے میں دعائیں قبول ہوتی ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد، ولم یکن له کفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لإلاف قريش إلافهم رحلة الشتاء والصيف،
فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وسلم صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد. حدیث پاک میں آتا ہے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ فساد امت کے وقت جو میری ایک سنت پر عمل کرے گا اس کو 100 شہیدوں کا ثواب دیا جائے گا. تو الحمدللہ ثم الحمدللہ دعوت اسلامی کا میٹھا میٹھا مشکبار مدنی ماحول تو ہے ہی سنتوں بھرا, تو سنتوں پر عمل کرنے کا جذبہ اس ماحول میں ملتا ہے نا. تو ماشاءاللہ ہمارے اسلامی بھائی آج کئی جو ہم یہاں پر حاضر ہیں اچھی اچھی نیتیں کر لینی چاہیے. الحمدللہ بھی ہم نے کھانے کی سنتیں اور آداب سیکھنے کی کوشش کی, اچھی اچھی نیتیں بھی کی اور سنت کے مطابق بیٹھ کر کھانا بھی کھایا. تو اسی طرح انشاءاللہ عزوجل دعوت, ہم سب دعوت اسلامی والے ہیں. کون کون دعوت اسلامی والا ہے؟ تو دعوت اسلامی والا تو پھر ایسا ہونا چاہیے کہ جو دور سے دیکھے تو وہ کہے وہ دعوت اسلامی والا جا رہا ہے. تو کیا خیال ہے, ہمیں بھی ایسا ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے؟ تو پھر وہ ایسا بننے کے لیے, ایسا نظر آنے کے لیے ہمیں پھر تھوڑی کوشش کرنی ہوگی. کیا کریں گے کہ اپنے سر کے اوپر بھی انشاءاللہ سب امامے کا تاج سجائیں گے, سنت کے مطابق سفید لباس پہنیں گے اور انشاءاللہ اپنے سر پر چادر بھی رکھیں گے, اپنے چہرے پر داڑھی بھی سجائیں گے, انشاءاللہ اپنی زلفیں بھی سجائیں گے. تو انشاءاللہ ہم ایسا اپنا مدنی حلیہ بنا لیں گے کہ کوئی جاتے ہوئے دیکھے نا کہ وہ سامنے دعوت اسلامی والا, دیکھو وہ جا رہا ہے, وہ دیوانہ جا رہا ہے مدینے کا, دعوت اسلامی والا جا رہا ہے. تو کون کون دعوت اسلامی والا ہے؟ سبحان اللہ. تو آج سے پھر ایسے دعوت اسلامی والے ہو جائیں گے کہ بس اب مدینہ مدینہ ہو جائے. تو انشاءاللہ شاء اللہ ہمارے کون کون آپ میں سے اسلامی میں جو اپنے سروں کو سبز کرنا چاہتے ہیں, پکا مستقل پکا باندھیں گے پھر نہیں اتاریں گے. سبحان اللہ ماشاء اللہ. آپ بھی سبحان اللہ ماشاء اللہ. مسجد کے امام صاحب ماشاء اللہ سبحان اللہ, پکا باندھیں گے مستقل سبحان اللہ ماشاء اللہ. اور کون کون باندھے گا؟ سبحان اللہ ماشاء اللہ. داڑھی بھی سجائیں گے, امامہ بھی سجائیں گے. سبحان اللہ ماشاء اللہ. چلیں جی. گناہوں سے مجھ کو گناہ